بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، آج اس رمضان المبارک سن 1440 کا رمضان المبارک، اس میں ہماری یہ جو قرآنی مجالس ہو رہی ہیں اس کا آج اختتامی سیشن ہے. آج کی آخری نشست میں ہم قرآن کی پہلی وحی یا اللہ کی پہلی وحی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ اتری، اقرأ باسم ربک الذی خلق، اس پہ تھوڑی سی بات کریں گے. اس سے پہلے کل کی جو ہماری گفتگو ہوئی تھی، کل دوسری یا تیسری جو وحی جو ہے یا ایھا المدثر، اس پہ بات ہوئی تھی، قم فانذر وربک فکبر. اس پہ ایک بڑا بنیادی سا ہم نے جو ہے نا وہ ایک نوٹ کرنے والی بات عرض کی تھی. اس کے حوالے سے ایک سوال آیا کہ آپ نے کہا ہے کہ انذار جو ہے نا لوگ اکثر چھوڑ جاتے ہیں، کہ انذار کس چیز سے؟ تو انذار جو ہیں وہ برے اعمال کے حوالے سے نہیں بلکہ شرک کے حوالے سے، اور برے اعمال بھی شرک کے تحت لا کر ہی درج ہوں گے. اچھا، تو کہنے لگے کہ سوال یہ تھا کہ ہمارے اہل علم تو کہتے ہیں کہ انذار جو ہے وہ عذاب سے کیا جاتا ہے، تو آپ کہہ رہے ہیں کہ شرک سے کیا جاتا ہے. تو ظاہر ہے یہ بات بالکل غلط نہیں ہے کہ انذار عذاب سے کیا جاتا ہے، لیکن اس میں اور اس میں کوئی کنٹراڈکشن نہیں ہے. عذاب سے بلحاظ نتیجہ، ٹھیک ہے، اور شرک سے بلحاظ سبب یا بلحاظ موجب یا بلحاظ واقعہ. مطلب عذاب بھی ایسے ہی آ جانا ہے، عذاب یعنی عذاب آئے گا تو کسی بنیاد پہ آئے گا، کس وجہ سے پکڑ آئے گی آپ پہ؟ کچھ کیا ہوگا تو پکڑے گا نا، ایسے پکڑ لیں گے. اللہ رب العزت جو کہ غفور الرحیم ہے اور عدل اور حکم ہے، تو وہ بلا سبب تو نہیں پکڑے گا، تو اس وہ کچھ بتائے گا کہ اس چیز پہ میں نہیں چھوڑوں گا تم کو، اور پھر جب تم کرو گے تو پھر میں اس کا عذاب بھی آ جائے گا. تو عذاب کا انذار ہے کسی وجہ سے، تو وہ وجہ بتائیے. تو اس بات میں اور اس میں کوئی آپس کے اندر تعارض نہیں ہے. اب آتے ہیں ہم آج کی اس پہ. اقرأ بسم ربک الذی خلق، پڑھ اپنے رب کے نام سے جس نے پیدا کیا ہے، جو خالق ہے. خلق الانسان من علق، وہ ہستی جس نے انسان کو پیدا کر دیا ایک خون کے جمے ہوئے لوتھڑے سے، ایک خون کی پھٹک سے انسان ایسی مخلوق کو پیدا کر دیا. اقرا، پڑھ. وربک الاکرم، اور تیرا رب ہر ایک سے بڑھ کر نوازنے والا ہے، ہر ایک سے بڑھ کر کریم ہے. الذي علم بالقلم، وہ ذات جس نے تعلیم دی قلم کے ذریعے سے. علم الانسان ما لم يعلم، انسان کو اس نے وہ کچھ سکھایا جو یہ نہ جانتا تھا. اس میں یہ جو آپ کو پتہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں تھے، اور اس سے پہلے وہ کائنات کی حقیقت پر ڈھیروں غور و خوض کرتے تھے، اور اس کائنات کا مقصد کیا ہے، بنانے والا کیا چاہتا ہے، یہ ایک سوال ہے جو ایک نہایت شفاف دل کو بے حد و حساب بے چین کرتا ہے. اور اس کا جواب ظاہر ہے کہ کسی کے پاس نہیں ہے سوائے اسی ہستی کے جس نے یہ سارا پیدا کیا ہے. تو جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وہاں پر انسانوں سے بالکل الگ ہو کے کائنات کی مقصد تخلیق اور خالق کے بارے میں سوچنا اور غور و فکر کرنا ایک اپنی آخری حد کو پہنچا، تو اس وقت یہ پردہ اٹھایا گیا، اور فرشتہ جو ہے جس کو ورقہ ابن نوفل نے ناموس کہا، ھذا الناموس الذی انزل علی موسی، تو وہ آتا ہے اور سارے پردے ہٹ جاتے ہیں، اور وہاں پر اللہ کا کلام القا کیا جاتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو. اس سے پہلے جو واقعات آتے ہیں سیرت میں وہ یہ ہے کہ وحی کو ریسیو کرنے کے لیے، وحی ایسی پاک ترین چیز کو ریسیو کرنے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کو خصوصی طور پر ستھرا صاف کیا جاتا ہے، زمزم کے پانی سے
دھویا جاتا ہے اور اس کو اس قابل بنایا جاتا ہے کہ وہی ایسی ایک چیز کا یہ محل بنے اور رسول اللہ کا دل، رسول اللہ کا قلب جو ہے وہ انسانوں میں سے پاکیزہ ترین قلب، وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ نَزَلَ بِهِ الرُّوحُ الْأَمِينَ عَلَى قَلْبِكَ، زمین پہ ایک ہی چیز ملی جس پہ کلام اللہ ایسا بھاری جو ہے وہ کلام نازل ہو اور وہ تھا اور اس کو وہ اٹھا سکے، اس کو وہ پورے کو سمجھ سکے اور اس سے سیراب ہو سکے، تو وہ تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا قلب۔ تو اس پر یہ اب جو کلام اتارا جاتا ہے تو اس کا جو پہلا لفظ ہے وہ ہے اقرا، پڑھ۔ اچھا، اب پڑھنا آپ کو پتا ہے، اس کے جواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے کہا کہ میں انا بقارئ، میں تو پڑھا ہوا نہیں ہوں، مجھے تو پڑھنا نہیں آتا۔ اس کا ترجمہ اس طرح بھی کیا جا سکتا ہے، میں پڑھا ہوا نہیں ہوں یا یہ کہ مجھے پڑھنا نہیں آتا، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی پڑھنے لکھنے سے شغف نہیں رکھا تھا، باوجود ہے کہ عرب میں بہت زیادہ پڑھنے والے نہ بھی ہوں، لیکن بہرحال بہت سارے لوگ پڑھتے تھے، پڑھے لکھے ہوئے تھے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھے ہوئے نہیں تھے، تو آپ کو جو ہے نا وہ پڑھایا گیا۔ اب یعنی یہ وہ شخص ہے کہ جس کو دنیا نے نہیں پڑھایا، دنیا نہیں پڑھا سکی اس بندے کو، لیکن اللہ نے پڑھایا، اور پھر کیا خوب پڑھایا، جیسے بات احادیث میں آتا ہے اگر تو سند کے لحاظ سے کہ ادبنی ربی فاحسن تأدیبی، کہ اللہ نے مجھے ادب سکھایا، اللہ تعالیٰ نے مجھے علوم دیے، فاحسن تأدیبی، تو کمال ہی مجھے علوم دیے۔ تو یہ معجزہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا آدمی جس نے کبھی کسی استاد کے سامنے زانو تلمز طے نہ کیا ہو، وہ تمام انسانیت کا معلم ہو گیا ہو، اور اس کے پیچھے سوائے اس کے کہ اللہ کی تعلیم ہو کوئی اور چیز نہیں ہے۔ اچھا، تو پڑھنا جو ہے وہ پہلی تعلیم ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ اچھا، اس کے بعد پھر پڑھنا کون سا، دیکھیے یہ جو ہے بات یہ ہے کہ پڑھتا کون نہیں ہے، کوئی تہذیب ایسی ہے جو پڑھتی نہ ہو، کوئی دین ایسا ہے جو اپنے کچھ نہ کچھ اسباق نہ رکھتا ہو، پڑھتا نہ ہو، یعنی یہ جو بات ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور پھر آپ کی وساطت سے آپ کو پیروکاروں کو پڑھنے کا کہا گیا ہے، تو محض پڑھنا تو کوئی ایسی بات نہیں ہے جو اسی دین کے اندر ہو، محض پڑھنا تو کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو پہلی بار یہاں پر آیا ہو، پڑھتے تو سبھی ہیں، ہم نے کہا کوئی معاشرہ، کوئی تہذیب، کوئی ثقافت، کوئی انسانی مجموعہ ایسا نہیں ہے جس کے اندر پڑھنے پڑھانے کا عمل نہ ہو۔ یہاں پر کیا ہے، کہتے ہیں اس میں ہمارے خصوصی طور پر آج کے جو تربیت کے علماء ہیں، ہر شعبہ ہی بہت بڑا ہو گیا ہے، تو تربیت کے بھی علماء، تو وہ کہتے ہیں کہ یہ جو ہے نا، یہ جو یہاں پہ ہمیں گولی بیچی جاتی ہے، یہ تعلیم تعلیم تعلیم، کہتے ہیں یہ گولی مسلمان اگر ذرہ بھی شعور رکھتا تو یہ گولی مسلمان کو نہ دی جاتی، پڑھنا نہیں، پڑھنا کہتے ہیں پڑھنا اصل بات نہیں ہے، پڑھنے کی سمت ہے، پڑھنے کی جہت ہے کہ وہ پڑھنا کون سا، اصل پوائنٹ یہ ہے پڑھنا کون سا۔ تو وہ پہلی ہی آیت میں جو کہا کہ اقرا بسم ربک الذی خلق، اس رب کے نام سے جس جو خالق ہے، تو کہتے ہیں کہ یہاں جو ہے سب سے پہلے خالق کا پتہ کرنا، اور اسی بے اہل کے اہل علم میں کہا کہ وہ علم جو جتنا پڑھا جائے اتنا اللہ سے قریب کرتا چلا جائے، یہ ہے علم جو اس آیت کے اندر مقصود ہے۔ تو پھر اس علم کے بارے میں کیا خیال ہے کہ جتنا پڑھا جائے اتنا وہ خالق سے دور کرتا جائے، اور ہمیں بچا جائے جی ایجوکیشن ہے جی تعلیم ہے، اور اسلام بھی ایجوکیشن کا سبق دیتا ہے، میں آپ سے عرض کروں یہ تعلیم نہیں ہے، یہ تجہیل ہے، یہ سراسر یہ جہالت کے ادارے ہیں۔ یہ جو مودودی صاحب نے وہ کہا ہے نا کہ تعلیم گاہیں نہیں قتل گاہیں ہیں، لوگوں نے کہا کہ شاعر کچھ شاعرانہ سا انداز ہے، وہ کو مجازی سا، واللہ کوئی شاعرانہ نہیں ہے، حقیقتاً یہ جو علوم ہیں جتنے یہاں پڑھے جاتے ہیں اتنا زیادہ وہ اللہ سے انسان کو دور کرتے ہیں۔ تو کہتے ہیں کہ اس بات کی کیا دلیل ہے کہ علم ہم صرف اس کو کہیں گے کہ جو جتنا پڑھا جائے جتنا حاصل کیا جائے
اتنا زیادہ وہ آپ آدمی کو اپنے خالق سے قریب کرتا چلا جائے. کہتے اس کی دلیل ہے انما یخش اللہ من عباده العلماء, کہ اللہ سے اصل میں ڈرنے والے وہ اس کے بندے ہیں جن کو علم حاصل ہے. جو علم والے ہیں در حقیقت تو ڈرنا ان کو پتہ ہے کہ اللہ کون ہستی ہے. تو کہتے ہیں کہ اصل میں تعلیم کی جہت ہی ہوتی ہے جو جہاں سے پٹڑیاں الگ ہوتی ہیں, تعلیم کی جہت ہی ہوتی ہے جو اصل مسئلہ ہے. اس وجہ سے تعلیم مت کرو, تعلیم کی جہت کی بات کرو. اگر وہ جہت خالق کی طرف نہیں جاتی ہے تو اس کو ہم تعلیم نہیں کہتے, معذرت ہے ہماری, اس کو ہم تعلیم نہیں کہتے. تو آپ کو پتا ہے وہ تعلیم ویسا بت ہے تعلیم, وہ اس پہ وہ بچاری کو بدل نہیں آتا جاتا کیا ہے, اس کو نوبل پرائز دیا ہے, وہ جو تعلیم کی وہ چیمپئن ہے, ٹھیک ہے, وہ بچی بچاری وہ سواد کی, اس کو جو ہے وہ پوری دنیا جو ہے اپنے سر پہ اٹھائے پھرتی ہے تعلیم اور سب مروب ہیں, جی تعلیم. بھائی یعنی ایک تہذیب اس قدر چھا جاتی ہے کہ وہ تمام اصطلاحات پر قبضہ کر لیتی ہے, تمام اصطلاحات کو اپنی مٹھی میں کر لیتی ہے, اور پھر وہ جیسے ایک لفظ بولتی ہے ہم سب ماشاءاللہ علماء سمیت ہم اس کے سر پہ ناچنا شروع کر دیتے ہیں, اور ہم اسی کے جو ہے نا وہ چھیڑے ہوئے سر جو ہیں انہیں کو آگے چلاتے چلے جاتے ہیں, اور ایک اتنی بڑی واردات ہو جاتی ہے ذہن مسلم کے ساتھ اور مسلم معاشرے کے ساتھ کہ تمام معاشرہ جو ہے وہ ہائی جیک, اصطلاحات کے ذریعے سے تمام کے تمام جو ہے نا معاشروں کو ہائی جیک کر لیا جاتا ہے. تو دیکھیں یہ ہے بسم ربک, خدا کے نام سے پڑھنا, خدا کے, اچھا اس کی تفسیر میں بھی دو آرا ہوئی ہیں. ایک تو کہتے ہیں کہ با جو ہے یہاں پر زائدہ ہے, اقرا بسم ربک, بے جو ہے کہتے ہیں یہ با جو ہے وہ زائدہ ہے, جس طرح وہ کہتے ہیں کہ قرا بسورۃ الکہف, تو بسورۃ الکہف کا مطلب اس نے سورۃ الکہف پڑھی, یعنی نماز میں یا ویسے کوئی مجلس تھی وہاں پر اس کو قرات کے لیے کہا گیا تو اس نے سورۃ الکہف پڑھی تو اس میں بے آئے تھے قرا بسورۃ الکہف, تو بے جو ہے وہ زائدہ, مراد ہے قرا سورۃ الکہف اصل میں جو ہے وہ یہ ہے. تو اس حوالے سے کہتے ہیں کہ وہ اس تفسیر کی روح سے ہے کہ اقرا اسم ربک الذی خلق, کہ پڑھ اپنے رب کا نام. کہتے ہیں اب نام کیا ہے, اردو میں اسم کا لفظ میں نا ہم نام کر دیتے ہیں, کہ حقیقت میں جو لفظ عربی میں اسم ہے وہ کسی کو بیان کرنا, کسی کا وصف بیان کرنا, اس کو اسم کہہ دیتے ہیں. اسی وجہ سے اسماء اللہ, اللہ کے نام کیا ہیں, وہ الفاظ اور وہ پیرائے جن کے ذریعے سے خدا کا وصف انسانوں کو بیان کر کے دیا جاتا ہے ان کو اسماء اللہ کہتے ہیں. بعض اوقات وہ پورا لمبا لمبا کلام ہوتا ہے, پورے لمبے کلام کو اسم کہہ دیتے ہیں. جیسے ایک صحابی نے کہا تھا اللہم انی اسألوک بانک انت اللہ لا الہ الا انت الاحد الصمد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد الحی القیوم بدیع السماوات والارض الحنان المنان. اب دیکھو اتنا بڑا لمبا پیرا ہے اس نے خالق کی خوبیاں بیان کرنے میں کہا, رسول اللہ نے کہا کہ لقد دعا اللہ باسمہ الاعظم, یہ یقیناً اللہ تعالیٰ کو اس کے اسم اعظم کی وساطت سے پکارنے میں کامیاب ہو گیا ہے. تو اسم کا مطلب ہوا کہ خدا کا وصف, کہ خدا کے وصف کو پڑھ, خدا کی شان کو اور خدا کی عظمت کو اور خدا کی کبریائی کو, خدا کی قدرتوں اور خدا کے کرشموں کو جو ہے جن کے ذریعے سے خدا کے بارے میں تو صحیح جان سکتا ہے, تو اس چیز کو پڑھ. تو کہتے ہیں یہ ہے اس کی ایک تفسیر. گو امام رازی کہتے ہیں کہ یہ تفسیر جو ہے وہ درست نہیں ہے, اس وجہ سے کہ اللہ تعالیٰ کی صفت یا تعریف کے حوالے سے رسول اللہ علیہ وسلم کا یہ کہنا نہیں بنتا تھا کہ میں انا بقارے, بلکہ یہ تھا کہ وہ کوئی کلام ہو, کوئی چیز ہو جو پڑھی جائے تو اس کے حوالے سے رسول اللہ علیہ وسلم کہیں گے کہ میں انا بقاری, مجھے پڑھنا نہیں آتا. تو اس وجہ سے دوسری تفسیر یہ ہے کہ یہاں پر محذوف ہے اقرا پڑھ, کیا پڑھ, دوسری تفسیر کے تحت وہ یہاں پر ذکر نہیں ہے کیا پڑھ. تو کہتے ہیں کہ ظاہر ہے یہ کیونکہ قرآن کی پہلی وحی ہے, مراد یہ ہے کہ ابھی جو ایک وحی کا ایک سلسلہ تجھ پر چلے گا شروع ہو جا پڑھنا, تو اس سے مراد کہتے ہیں یہاں پر اقرا کا جو مفعول بھی ہوگا وہ قرآن ہے, کہ قرآن ہی کو پڑھ. اور اس قرآن کے پڑھنے میں
اللہ کے نام سے ہو. اس وجہ سے شافعیہ نے خصوصی طور پر, دوسروں نے عمومی طور پر جو استدلال کیا ہے وہ کہتے ہیں یہی وجہ ہے کہ ہر سورت کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا جائے گا, اقرا بسم, کہ جب بھی قرآن پڑھا جائے گا تو قرآن مجید کی کیونکہ سورتیں ہیں تو ہر سورت کے شروع میں بسم اللہ جو ہے وہ پڑھنا. تو اللہ کے نام سے جو علم لیا جائے گا, اللہ کے نام سے جو قرآن مجید کو پڑھنے اور سمجھنے کی کوشش کی جائے گی وہ انشاءاللہ العزیز برابر ہوگی. اور ایسی بہت ساری حدیث میں آتا ہے کہ ہر وہ عمل کل امر ذیبان, ہر وہ کام, ہر وہ معاملہ جو اہمیت کا حامل ہو, لم یبدأ بسم اللہ, اللہ کے نام سے شروع نہ ہوا ہو, فہو ابتر, تو وہ دم کٹا ہے, اس کا وہ تسلسل جو ہے وہ نہیں ہوتا ہے. اس کے بعد اس میں کہا کہ اس کی برکت نہیں ہوتی ہے. تو برکت جو ہے وہ علم کے اندر اسی وقت آئے گی جب وہ اللہ کے لیے کیا جائے, اللہ کے نام سے کیا جائے. اور کہتے ہیں یہ با جو ہے یہ توکل کا بھی معنی دیتی ہے کہ اللہ پر توکل کرتے ہوئے, اللہ پر سہارا کرتے ہوئے علم کی اس مہم پر روانہ ہو. اب تجھ کو ہم وہ باتیں سکھائیں گے, وہ پردے اٹھائیں گے جو جہان میں کسی پر نہیں اٹھائے گئے تھے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن کے ذریعے سے جو پردے اٹھائے گئے وہی چیز جو ہے وہ علوم آپ کی وساطت سے رہتی دنیا تک انسانوں کو, ہم جیسوں کو بھی حاصل ہے. اس کے بعد کہتے ہیں کہ یہ جو ہے الذی خلق, خالق کی پہلی تعریف, خالق کی بے شمار صفات ہیں, اللہ تعالیٰ کی بے شمار صفات ہیں, لیکن اس کی جو سب سے پرومیننٹ جو صفت ہے اور انسان سے متعلقہ سب سے پہلی بات ہے وہ کیا ہے, وہ ہے اس کا خالق ہونا. یعنی آپ کا وجود جو ہے وہ اس کے دم سے ہے, آپ آئے جہان میں, آپ کا پایا جانا کل اس کی مہربانی ہے. مطلب یہ کہتے ہیں اس پہ آپ جتنا سوچ لیں اتنا زیادہ ایمان آپ کو نصیب ہوتا ہے, اتنی زیادہ اللہ کی محبت آپ کو نصیب ہوتی ہے, اور اتنا زیادہ اللہ پر سہارا ہونا کہ کچھ ہے نہیں ہے سوائے یہ کہ اللہ کی مہربانی ہے. کچھ جہان میں ہو نہیں سکتا, ہے نہیں ہے, ہوا نہیں ہے, کوئی ایک پتہ نہیں ہل سکتا, پتہ نہیں پایا جا سکتا سوائے یہ کہ وہ خالق کا فیصلہ ہو. تو کل جہان خالق کے فیصلوں پہ کھڑا ہے, کل جہان خالق کی مشیت پہ کھڑا ہے اور اس کی مہربانی پہ کھڑا ہے. اور اس کے بعد پھر انسان کی جو ہے وہ تخلیق کی حقیقت, کہتے ہیں کہ دو آیتوں میں یہ اس کو بعض جو ہے نا وہ کنٹراسٹ بھی کہتے ہیں کہ ایک چیز کا ایک سرا اور پھر یک لخت اس کا بالکل دوسرا سرا جو ہے وہ بیان کیا جائے. تو ایک طرف ہے کہ خلق الانسان من علق, کہ انسان جو ہے خون کی پھٹک ہوتی ہے, کہتے ہیں خون جو ہوتا ہے نا لیکوڈ ہوتا ہے, اچھا لیکوڈ خون جو ہے وہ تھوڑی دیر چھوڑ دیا جائے تو وہ تھوڑا سا جڑنے سا لگتا ہے, اس کو رطب کہتے ہیں عربی میں. تو اچھا اس سے زیادہ ہو جائے تو وہ بالکل خشک ہو جاتا ہے, وہ نہیں, جو خشک بھی نہیں ہوا ہے لیکن لیکوڈ بھی نہیں رہا ہے تو اس کو کہتے ہیں وہ جو جڑ سا جاتا ہے. علق اس وجہ سے یہ تعلق, وہ کسی چیز کی چمٹنا, یہ تعلق کا مطلب ہوتا ہے چمٹنا کسی کی چیز. آپ نے دیکھو کہ جو خون جو ہوتا ہے وہ ذرا تھوڑا سا خشک ہوتا ہے تو وہ کسی بھی چیز کے ساتھ لگے تو چمٹ جاتا ہے, تو اس وجہ سے اس کو علقہ کہا گیا ہے. اور بائی دا وے یہ علق جو ہے یہ جمع ہے, یہ لوگ زیادہ ظاہر اردو میں ترجمہ کرتے ہوئے اس کو لوتھڑا کہتے ہیں, صحیح ترجمہ ہے گا لوتھڑے, علق, ایک کو علقہ کہتے ہیں اور زیادہ علق ہے. تو کہتے ہیں کہ اس وجہ سے جمع یہاں پر کیا گیا کہ انسان یہاں پر بطور جنس ذکر ہوا ہے, ایک انسان ذکر نہیں ہوا, کہ انسانوں کو مراد ہے, انسانوں کو ہر انسان ایک لوتھڑے کے خون کی پھٹک سے پیدا ہوا. اچھا کنٹراسٹ کیا ہے اس میں, کہاں وہ خون کا ایک لوتھڑا ہے جو ماں کے رحم کے ساتھ جو ہے نا چپکا ہوا ہے, کوئی چیز نہیں ہے, اور اگلے ہی اس میں الذی علم بالقلم, قلم پکڑے ہوئے علوم لکھ رہا ہے, علوم کے اندر غرق ہے اور پورے جہان کے جو ہے نا سوراخ وہ تلاش کر رہا ہے. یعنی اتنے اور اس کے ارد گرد بے شمار مخلوقات ہیں, کسی کو یہ ہمت نہیں ہے کہ وہ علوم کو اس طریقے سے چھانے پھٹکے کھنگالے اور علوم کے اندر مہارت حاصل کرے. تو قلم کے ساتھ علم سکھانا اسلام کو, یہ کہتے ہیں وربک الاکرم, اللہ کی جو تکریم ہے وہ بے شمار ہے. کہتے ہیں یہاں پر یہ دیکھ لیں کہ اللہ تعالیٰ نے
अपना जो करम है, उसकी जो तकरीम है, उसकी जो नवाजिश है, उसकी जो अता है, वो बेहद्दो हिसाब है। उसने कोई अता इस पहली वही में ज़िक्र नहीं की सवाए इसके कि अल्लाह ताला ने इल्म दिया है कलम के साथ। तो इंसान को इतने आला सलाहियतें अता करना उसका कि ये कलम के ज़रिए से उलूम को कलम बंद करे और नस्ल दर नस्ल उसको मुंतकिल करे, तो ये जो अल्लाह ताला की तकरीम है, कहते हैं ये इंसान की अक़ल, इंसान की दानाई, इंसान की सकाफ़त और इंसान का मुहद्दब होना और इंसान के उलूम और फ़नून के हवाले से जो सबसे इंसान की बड़ी तमीज़ है बाकी है मखलूक़ात से, वो इसके अंदर बयान हुई है। अब आप ज़रा ये देखें कि ये पहली वही है जो इंसान को बहुत बुलंदियों की जानिब खींचती ले जा रही है, पाताल से निकाल कर ये जो खाने पीने के लिए और महज जिंसी अमल के लिए मारा मारा फिरता है उसको आसमानों की सैर कराती है खुदा के नाम से। तो आखिरी बात जो है ना वो यहाँ पर हम ये करना चाहेंगे, अगरचे ज़ाहिर इसके हवाले से बहुत सारी बातें हैं जो बहुत होना ज़रूरी हैं और हर चीज़ ही जो है ना वो जाहिलियत से हमारी एक एक पॉइंट पे ना पटड़ी को अलग करती है और यही असल में अहम चीज़ है। रात के क़याम में हम पढ़ेंगे वो भी दरअसल खुदा की पहचान और खुदा के तकाजे और मुतालबे जानने का ज़रिया है। तो इन दोनों के माबैन जो है वो कोई ऐसी खलीज पैदा करना ये है नहीं, दोनों बिस्म रब्बिक। और यहाँ पर भी एक टच है कि तख्लीक का ये जो फिनोमिना है उसको कुरान मजीद ने देखें कितना पहली ही वही के अंदर रखा है। तो इसका ये मतलब नहीं है कि इसको पढ़ते ही हज़रत अबू बकर और हज़रत उमर और ये जो साहब आएंगे फटाफट जो है वो लेबॉरटरीज़ खोल लें और साइंस की वो जो है वो कर लें, ये नहीं, बल्कि वो ये है कि जितना जितना ये मालूम होता चला जाए उतना उतना जो है ना वो अल्लाह ताला की पहचान का ज़रिया अलबत्ता ज़रूर बनता चला जाए। तो इस लिहाज से हम ये कहते हैं कि अगर जहद दुरुस्त हो जाए, पहली जो बात, अगर जहद दुरुस्त हो जाए और अगर बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक से तालीम हो जाए तो साइंस का जितना मुतालिया इंशाअल्लाह अज़ीज़ मुसलमान करेंगे और करवाएंगे वो दरअसल अल्लाह की रुबूबियत का मुतालिया है और एक एक चीज़ पर अल्लाह की तस्बीह होगी, एक एक चीज़ पर अल्लाह की पाकी होगी और उसकी सन्नाई की दाद होगी और इंसान हर एक चीज़ के बारे में अपनी बेबसी करेगा कि ये कोई नहीं कर सकता सवाए खुदा की ज़ात के। तो अलबत्ता ये है कि अल्लाह ताला की जो उतारी हुई आयात हैं वो उसकी पुश्त पर होंगी और उसको वो सही जहद जो है वो देती चली जाएंगी। तो उलूम की ये जो सनवियत है ना, ये दुई जो है उलूम की, ये जी ये दुनियावी तालीम है और ये दीनी तालीम है, मतलब ये बाद के लोगों का वो है। और अगर आप जानें तो हमारे बहुत सारे उलमा जो हैं तारीख़ी तौर पर वो बैक वक्त दीन के भी होते थे, तिब के भी माहिर होते थे, वो जो इंसानी उलूम व फ़नून के अंदर भी वो बेहद्दो हिसाब जो है ना वो इल्म रखते थे और दीन के भी उलमा होते थे। और हमारे उस ज़माने में ऐसा भी नहीं होता था कि महज जो है ना वो दीन पढ़ाया जाए और दुनिया ना पढ़ाई जाए या महज दुनिया पढ़ाई जाए और दीन ना पढ़ाया जाए। ये चीज़ जो है ये मुताखरा द्वार में खुसूसन अंग्रेज़ के आने के बाद हुआ है। तो बहरहाल इस चीज़ की जहद को दुरुस्त करना और तालीम को, ये खासा बड़ा काम है। शायद हमारे जो अहले खैर हैं उनको सिर्फ जो है ना वो वाज नेकी के और आमाल के ये काफ़ी नहीं है, ये इस वक्त मुस्लिम जहन बेहदो हिसाब बिगड़ा हुआ है। ये बाहर की जो बदेसी इस्तिलाहात हैं, हमला आवर इस्तिलाहात ने दिमागों को, जहनों को और उकूल को जकड़ कर कुछ से कुछ कर दिया है। हकीकत यह है कि नमाज़ें, रोज़े वगैरह, दूसरा तीसरा, ये तक भी शायद आज किसी सही कॉन्टेक्स्ट में नहीं रहे, क्योंकि वो कुल जो है जिसके अंदर नमाज़ें फ़िट होती हैं, जिसके अंदर रोज़े फ़िट होते हैं, जिसके अंदर हमारे ये जो जिक्र अज़कार वगैरह फ़िट होते हैं और उसके अंदर इस कायनात को देखना भी आता है और इस कायनात के कुल वसाइल और इख्तियारात को खुदा के आगे झुकाना भी आता है, वो एक कुल जो है वो हमारे हाथ से चला गया, वो एक कुल हमारे हाथ से निकल गया है, उसके कुछ टुकड़े जो हैं वो हमारे हाथ में आए हुए हैं। और इस वजह से आज ऐसा हो गया कि शायद दीन का कोई भी अमल जो है इल्ला माशा अल्लाह मुसलमानों के यहाँ अपने सही जगह पर नहीं है। तो असल में एक कुल जो है ना दोबारा मुसलमान को थमाना, इबादत का, बंदगी का, मकसद तख्लीक का, रसूलों की आमद का जो मकसद है,
وہ دراصل اس کو ذہن نشین کرانا شاید کہیں زیادہ ضروری ہے بنسبت اس بات کے کہ لوگوں کے محض جو ہے نا نمازوں کی کچھ سنتیں درست کروائی جائیں اور روزوں کے کچھ مسئلے بتائے جائیں. اتنا پریشان ہو جاتا ہے, فلاں چیز سے روزہ ٹوٹتا ہے, فلاں چیز سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے. ٹھیک ہے بھائی, ماشاءاللہ بڑی اچھی بات ہے, بڑی اچھی پریشانی ہے, لیکن اللہ جانتا ہے کہ رونا آتا ہے, دکھ ہوتا ہے کہ مسلمان جو ہے نا بیچارہ صرف یہی رہ گیا, وہ یہی پوچھتا رہے گا کہ روزہ کس چیز سے ٹوٹتا ہے, کس چیز سے نہیں ٹوٹتا ہے, اسلام کس چیز سے ٹوٹتا ہے اور کس چیز سے نہیں ٹوٹتا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ شاید بہت کم لوگ ہوں گے جس کے بارے میں سوچے تک ہوں.